Nadi Ali Yan Mazhar Al Jai شکر مانی کے وہاں گئے حیدر ورنہ ہاری پڑ جاتا مسلمانوں پہ خیبر ورنہ تم پہ حارس کی طرح برسے گا پتھر ورنہ کسی گھر والے کو آنا ہے یقیناً اس میں نہ مکان اپنا بناتا نہ کبھی گھر ورنہ تیرے حیدر نے کہا بیچ میں مت آ جبری ابھی ہو جائے گا دو ٹکڑے تیرا پر ورنہ ہو تو یوں کہیے علی خلق ہوئے ان کے لیے کوئی ہوتا ہی نہیں زہرا کا ہم سر ورنہ ابھی موقع ہے غم شہ میں بہالے آنسو آپ کو رونا پڑے گا سر محشر ورنہ دشمنی خاک شفا سے نہیں رکھ اے وائز قبر میں کیڑے پڑیں گے تیرے اندر ورنہ صدر آل محمد پہ جھکا لے اپنا تیغ سے مہدی اڑا دیں گے تیرا سر ورنہ ذل ثقلین سبیہ پہ ہے مولا کا کرم ہر کسی کو کہاں ملتا ہے یہ منبر ورنہ شکرمانی کے وہاں جے حیدر